सदा गीत गाता रहूं मैं नबी के हो तौफीक ऐसी आता या इलाही। सल्लू अलल हबीब। गीबत के खिलाफ जंग, न गीबत करेंगे न गीबत सुनेंगे। मोहब्बतों के चोर कुफल मदीन इंशाअल्लाह सर पे अमामा इंशाअल्लाह, चेहरे पे दाढ़ी इंशाअल्लाह, सर पे जुल्फे इंशाअल्लाह, सर से चादर उड़ी रहेगी इंशाअल्लाह। अज़्ज़ा वजल्ल। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अभी हिंद के इस्ताई भाई ने सवाल किया कि कोई बीमार के रोजे के ताल्लुक से, तो अगर कोई बीमारी की वजह से रमजान में रोजा नहीं रख सकता और इसी बीमारी की शरीयत उसको इजाजत देती है, रोजा नहीं रखा उसने, तो कज़ा करना होगा। एक रोजे के बदले एक रोजा रमजान शरीफ के बाद कज़ा कर ले। इसका फिदिया नहीं है कोई। फिदिया उस सूरत में कि ऐसा बूढ़ा शख्स जिसको शेख फानी बोलते हैं कि ऐसा बूढ़ा कमजोर है कि रोजे पर वो कुदरत नहीं रखता, रोजा नहीं रख सकता और आइंदा वो रोजा रखने के काबिल हो भी नहीं सकता, ऐसा बूढ़ा, उसको शेख फानी बोलते हैं। अब वो शायद मर्द हो चाहे औरत हो, तो वो ऐसी अगर मंजिल पर पहुंच गए बुढ़ापे की, तो अब इनको यह है कि एक रोजे के बदले एक सदका फित्र की मिकदार जो है वो हर रोजे के बदले फिदिया दे दे, ये उनको इजाजत है। और उनमें से भी अगर कोई फिर इत्तेफाक से ताकत आ गई रोजे की, तो अब रोजे कज़ा करने पड़ेंगे जो छूटे थे, और जो फिदिया दिया वो नफली हो गया। और अगर कोई गर्मियों में नहीं रख सकता, इसी तरह का बूढ़ा है जैसे गर्मियों में नहीं बर्दाश्त होते, सर्दियों में रख सकता, तब भी फिदिया देने की जरूरत नहीं, वो सर्दियों में कज़ा कर ले। और ये इख्तियार है कि शुरू रमजान ही में पूरे रमजान का एक दम फिदिया दे दें या आखिर में दे दें। फिदिया देने में यह जरूरी नहीं कि जितने फिदिये हों उतने ही मसाकीन को अलग अलग दें, बल्कि एक ही मिस्किन को कई दिन के भी दिए जा सकते हैं। वल्लाहु तआला अअलम व रसूलुहु अअलम। अज़्ज़ा व जल्ल व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। मुत्तकिफिन सवालात करना चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। बापा जान, मैं यूके से अल्हम्दुलिल्लाह 30 रोज़ा तरबीती एतकाफ के लिए आया हूँ। माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरह यूके में भी 30 रोज़ा एतकाफ की बहारें हैं। माशाअल्लाह। मेरा सवाल ये है कि एक बयान में आपने फरमाया था कि क़यामत के दिन दिल से भी सवाल होगा। अगर दिल में बुरे ख्याल आते हों तो इसके बारे में इरशाद फरमा दें और हल भी बता दें। जज़ाकल्लाहु खैरा। दिल से सवाल होगा ये मैंने बताया। आज़ा जो है वो गवाही देंगे सर। दिल से सवाल होगा ऐसा तो कोई पढ़ा हुआ याद नहीं है मुझे, ना मैंने कहा हो कभी। आंख, कान, दिल सबसे गालिबन सवाल होना है ना, आयत है। तो दिल गुनाह की दिल के जैसे एक सूरत ये है कि माशाअल्लाह बदगुमानी, सुभान अल्लाह, ये मेरी देखो रहनुमाई हो रही है कि बदगुमानी दिल से की जाती है ना, यानी किसी के हाँ माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह, इसमें तारीफ लिखी है बदगुमानी की, 2 तारीफें लिखी हुई हैं। अच्छा, दिल से सवाल होगा ये भी लिखा हुआ इसमें।
صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ہمارے یو کے اسلامی بھائی نے یہ سوال فرمایا. ایک تو یہ خوشخبری دی کہ یو کے میں بھی 30 دن کے اعتکاف ہو رہے ہیں، ہے نا. اور یہ یو کے سے کچھ اسلامی بھائی، ایک قافلہ ان کا آیا ہوا ہے یہاں 30 دن کا اعتکاف کرنے کے لیے. یہ یو کے دور ہے. ہاں، کتنے گھنٹے کا سفر ہے؟ 7 گھنٹے کا، 5 گھنٹے کا، 8 گھنٹے کا، اور آنے جانے کا کرایہ. دیکھو یہ ہمت ہے نا ان کی. یعنی یہ قافلہ لاکھوں روپے خرچ ہوئے ہوں گے بیچاروں کے، تب یہ پہنچے ہوں گے یہاں. مل جل کر لاکھوں میں چلا گیا ہوگا خرچہ. جذبہ ان کا دین کی محبت. تو بہرحال یہ کہ دل میں جیسے کہ خیال آنا، اس پر گرفت نہیں ہے. یہ وسوسے جو ہے نا، وسوسے اور ان کا علاج یہ نئے سرے سے ساری ترکیب دے کر، وہ اب دیکھو کب چھپ جائے. ترکیب تو ہو گئی ہے، اس میں سارے اس کے مطلب سمجھو موجود ہیں. دل کی پکڑ کب ہے؟ دیکھیں گناہ کا عزم بالجزم کر لیا، ابھی میں نے کر ڈالنا بستے، تب جا کر وہ دل کی بھی پکڑ ہے. یا وسوسہ ایک دم دل میں جما لیا تو جب اس کی پکڑ ہے. بدگمانی کسی کے لیے جما لی، ایک تعریف یہ بھی ہے کہ کسی کے بارے میں یہ ذہن بنا لیا کہ وہ ایسا ہی ہے، جبکہ اس کے پاس کوئی واضح قرینہ نہیں ہے، تب بھی یعنی کہ یہ بدگمانی اور دل کی غیبت ہے. تو اب دل سے، آنکھ سے، ہاتھ پاؤں سے سوال ہونا ہے. تو یہ ضروری نہیں کہ انہوں نے کیا کیا گناہ کیے یہی ہو، بلکہ یہ گواہیاں بھی تو دیں گے نا کہ مجھ سے یہ کیا تھا، مجھ سے یہ کیا تھا، مجھ سے اس نے مطلب چوری کی تھی، میرے ذریعے کسی کے جیب کاٹی تھی، میرے ذریعے کسی کے پیسے چھینے تھے، میرے ذریعے کسی اجنبیہ کو ہاتھ لگایا تھا، عورت کو، میرے ذریعے کسی امرت کو شہوت کے ساتھ ہاتھ لگایا تھا. ہاتھ اس طرح کی گواہیاں دے. میرے ذریعے کسی کو مارا تھا. تو یہ 513 سبحان الذی 15 پارہ بنی اسرائیل سورہ اور آیت نمبر 36. ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئک کان عنہ مسئولا. ترجمہ کنز الایمان. بے شک کان اور آنکھ اور دل ان سب سے سوال ہونا ہے. اب اس کے ضمن میں، اس کے تحت حضرت صدر الافاضل مولانا نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمۃ اللہ الہادی حاشیے میں صرف اتنا لکھا ہے انہوں نے کہ تم نے ان سے کیا کام لیا. یعنی کہ ان اعضاء سے سوال ہم سے، ہمارے لیے ہوگا کہ ہم نے ان سے کیا کام لیا. دل سے کام کیا لیا، ہاتھ سے کیا کام لیا، پاؤں سے کیا کام لیا. تو اب یہ بے شک کان، آنکھ اور دل یہ ہے، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ پاؤں سے سوال نہیں ہوگا. تو بہرحال یہ کہ اعضاء سے سوال ہوگا کہ ان سے ہم نے کیا کام لیا، کیونکہ یہ ہمارے تابع ہیں. اگر ہم ہاتھ سے قرآن پاک اٹھائیں گے تو بھی یہ ہمارا تعاون کر رہے ہیں. اب معاذ اللہ اس سے کسی کی جیب میں سے پیسے چھپ کر نکال لے، کوئی جیب کاٹ لے، تو بھی یہ تعاون. کیا یہ ہمارے تابع ہے سر؟ ان کا اپنا کوئی ذاتی کردار تو ہے نہیں بیچاروں کا، ان اعضاء کا. تو یہ ہاتھ ہمارے ساتھ لگے ہوئے. بر ہاتھ کسی کا کٹ گیا، آپریشن میں کاٹ دیتے نا، ہاتھ کاٹ دے. اب اس ہاتھ کو کوئی مارے، چھروں سے کیما کرے، اب یہ جو ہاتھ جسم سے جدا ہو جائے اس کو تکلیف نہیں ہوگی. ہم اس کا صحیح استعمال کریں تو کیا، غلط استعمال کریں تو کیا، ہمارے اوپر. تو اللہ کرے کہ ہم ان کا صحیح استعمال کریں اور یہ ہمارے خلاف گواہی نہ دیں.